बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया अदा किया है। किस बात का, ये आपको बताता हूँ। उसके बाद एक लंडे का डीजी आईएसपीआर है, यानी वो अपने आप को आईएसपीआर समझता है, डीजी आईएसपीआर समझता है। उसने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद पाकिस्तानी शिमर जिल जोशन, ये कौन है, इसके बारे में भी आपको बताता हूँ। फिर फॉर्म 45 वो किसके पास है, महफूज पड़े हैं। और आखिर में मुज़ाकरात की इजाज़त है, लेकिन आज अली अमीन गन्नापुर और बैरिस्टर गौहर ने इमरान खान से एक तवील मुलाकात की। ज़राए बता रहे हैं कि ये मुलाकात जो है वो 1.5 से पौने 2 घंटे जारी रही। अलीमा खान ने इस रिपोर्ट के बारे में जो है इस मुलाकात के बारे में रिपोर्ट किया कि बैरिस्टर गौहर और अली अमीन गन्नापुर ने इमरान खान से इस्टेब्लिशमेंट से मुज़ाकरात की इजाज़त मांगी और इमरान खान ने कहा कि बिल्कुल वो मुज़ाकरात करें, हम एक सियासी जमात हैं और किसी से भी मुज़ाकरात हो सकते हैं। लेकिन जो उन्होंने कहा कि जी मुज़ाकरात का ये मतलब न समझा जाए कि 24 नवंबर को एहतजाज नहीं होगा। हाँ, हमारे 3 मुतालबात हैं। पहला मुतालबा ये है कि हमें मैंडेट वापस किया जाए, हमने इलेक्शन जीता था। दूसरा हमारा मुतालबा ये है कि तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। और तीसरा हमारा मुतालबा ये है कि सुप्रीम कोर्ट को उसकी असल हालत में बहाल किया जाए या फुल कोर्ट बैठकर 26वीं तरमीम को देखे और उस पर फैसला दे। लेकिन इस तमाम जो है वो मुज़ाकरात या बातचीत के बावजूद जो 24 नवंबर का जो एहतजाज होगा वो हर सूरत होगा, या तो वो एहतजाज होगा या फिर जो है मुज़ाकरात की मंजूरी की शक्ल में वो जश्न होगा। क्योंकि ट्रैक रिकॉर्ड रहा है इस्टेब्लिशमेंट का कि जी टाइम गेन करें और उसके बाद जो है ना वो अपनी जो रूटीन की कार्रवाई है वो करते रहें और ये 2 नंबर हुकूमत भी चलती रहे, मैशत का बेड़ा भी गर्क होता रहे और ये सारा जो है ना वो अल्ले तल्ले जारी रहें। तो बहरहाल इमरान खान ने एक तो इजाज़त दी है अली अमीन गन्नापुर को। आज कोई रुकावट नहीं थी, आज कोई बैरियर नहीं थे, आज कोई पाबंदी नहीं थी मुलाकातों पे। फिर ज़ाहिर है आपको पता है कि जब जो है वो ज़रूरत होती है तो फिर कोई पाबंदियां नहीं होती हैं और कोई जो है ना वो नोटिफिकेशन नहीं होते। तो उनकी जो है वो मुलाकात हुई है और अलीमा खान ने जेल से बाहर आकर ये रिपोर्ट किया है। जो अहम तरीन बात है वो ये कि जी जो एहतजाज है या जो लॉन्ग मार्च है या जो धरना है वो बहरहाल हर सूरत होगा और मुज़ाकरात ठीक है आप करें। अगर मुज़ाकरात से कोई हल निकल आता है तो हमें मंजूर है। उसके बाद शिमर जिल जोशन, ये बड़ा जो है ना वो किरदार था करबला में और पाकिस्तान में इस वक्त जो है वो ये किरदार अदा कर रहा है मोहसिन नकवी। हालांकि नाम के साथ नकवी लिखता है। ये मोहसिन नकवी जो है इसके बारे में खालिद खुर्शीद ने कहा था कि जब जर्नैल सूसू करते हैं ना या छोटा करते हैं तो उसमें से मोहसिन नकवी उगते हैं और बिल्कुल सही निशानदेही की थी। ये जो है ना वो समझता है ये लानती शख्स कि उसने हमेशा जो है वो इसी तरह रहना है, उसने वज़ीर दाखिला रहना है। जब ये वज़ीर आला पंजाब था वो भी इसको इस्टेब्लिशमेंट ने बनाया था, क्योंकि सूसू उनका है कि इसने सारी उम्र इस ओहदे पे रहना है। और इसके जो बाप हैं, जो इसके मुरब्बी हैं, जिनके पेशाब से ये पैदा हुआ है, वो हमेशा नौकरियों पे रहेंगे और वो हमेशा इक़्तिदार में रहेंगे। यानी ये लानती शख्स कह रहा था कि जिसने जो है वो इस एहतजाज में शिरकत की तो उनका पासपोर्ट ब्लॉक कर दिया जाएगा, उनका शनाख्ती कार्ड ब्लॉक कर दिया जाएगा, उनकी तालीमी इसनाद कैंसिल कर दी जाएंगी, उनको जो है ना वो कहीं पे नौकरी नहीं मिलेगी। यानी ऐसी बातें तो वो शख्स भी नहीं कर सकता था कि जिसकी माँ को ये पाकिस्तान जो है वो एक संदूक की तरह जहेज में मिला हो।
یعنی یہ 2% کا شخص یہ پہلے جو ہے نا یہ زرداری کا جو ہے نا منہ بولا بیٹا تھا یا پتر تھا، یعنی اپنے باپ کا نہیں تھا، زرداری کا تھا. اور ظاہر ہے وہ یہ اس لیے دھمکیاں دیتا ہے کیونکہ کوئی غیرت والا بندہ، کوئی حلالی بندہ، پوری دنیا میں احتجاج ہوتے ہیں، پوری دنیا میں جو ہے وہ لانگ مارچ ہوتے ہیں، پوری دنیا میں دھرنے ہوتے ہیں اپنے حق کے لیے. تو یہ جو ہے نا وہ سلوک کیا جاتا ہے کہ بات بات پہ جو ہے وہ پاسپورٹ یہ کر دوں گا اور شناختی کارڈ، یعنی تمہاری ماں کو یعنی یہ پاکستان جہیز میں ملے تھا. یعنی تم ہو کون؟ 2% کے تم صحافی تھے، جرنیلوں کی چاٹ چاٹ کے تم جو ہے نا وہ نگران وزیر اعلیٰ بن گئے. پھر ان کی جو ہے نا جو تمہاری چاٹ تھی یا تمہاری جب تھی اس نے اتنا سرور دیا جرنیلوں کو کہ انہوں نے تمہیں جو ہے نا وزیر داخلہ بنا دیا. اور تم اپنے آپ کو جو ہے نا وہ تم کسی حلقے سے الیکشن لڑ کے دیکھو، کہیں پہ کونسلری کا الیکشن لڑ کے دیکھو. بہرحال انشاءاللہ تعالی دن آئیں گے، تم لوگوں کے بھی دن آئیں گے. تم ابھی دھمکیاں دے لو کبھی تم اوورسیز پاکستانی، پہچان تو تمہاری یہ ہے کہ جو ہے نا وہ کسی کے تم پتنی دور پار کے رشتہ دار ہو یا تم پتنی کوئی اس کے چاٹو ہو تو تمہیں عہدہ ملا ہوا ہے. یہ تمہاری پہچان ہے. یعنی یہ پہچان تو نہیں ہے نا کہ NA48 سے یہ جیتا ہوا ہے یا NA105 سے یہ جیتا ہوا ہے. پہچان ہے کہ سفارشی ہے، پہچان ہے کہ لونڈا ہے کسی کا اور دھمکیاں اس کی دیکھیں. بہرحال یہ شمر ذیل جوشن، اس کو میں یاد کرا دوں، شمر ذیل جوشن کا انجام بھی اور اس جیسوں کا کئیوں کا انجام وہ پھر جو ہوتا ہے نا وہ دنیا دیکھتی ہے. بہرحال اس کے بعد عمران خان کا موقف ہے کہ ہم نے مذاکرات ان کے ساتھ کرنے ہیں جنہوں نے فارم 45 سنبھال کر رکھے ہوئے ہیں. ہاں، جن کو انہوں نے فارم 47 دیے ہیں نا ان کے ساتھ ہم مذاکرات نہیں کریں گے. اور بالکل درست بات ہے. یعنی یہ جو حکومت ہے نا، یہ شبو پالشیا یا وہ فرزند زرداری یا وہ کالا یرکان خود زرداری، ان کی واش روم میں جانے کی اوقات نہیں ہے. یعنی اس باپ بیٹے نے جو شریف خاندان تھا نا تو پالش میں اس باپ بیٹے نے ان کو کئی کلومیٹر پیچھے چھوڑ دیا ہے. آج کل جو کیوی اور چیری بلاسم یہ باپ بیٹا مار رہے ہیں اور جو چمکا رہے ہیں وہ شریف خاندان بھی حیران ہے. شریف خاندان کہتا ہے کہ ہم نے بڑے چمکائے اور ہم جنرل جیلانی سے چمکا رہے ہیں، 85 سے بھی پہلے ہم نے اتنے چمکائے کہ ہم نے وہ بوٹوں کی اوپر والی جلدی کھردری کر دی. لیکن یہ پتہ نہیں کہاں سے لے آئے ہیں پالش باپ بیٹا. بہرحال یہ جو ہے ان کی کیا اوقات ہے، یہ جو ہے نا فارم 47 والے، جس طرح میں نے بتایا کہ یہ نہ کسی سے بات کر سکتے ہیں، نہ واش روم میں جا سکتے ہیں، نہ کچھ اور ان کے پاس ہے. ان کو فارم 47 دیے گئے خیرات میں، بھیک میں، چاپلوسی میں، خوشامد میں اور اپنی بادشاہی میں. جس طرح وہ جو ہے نا موگیمبو خوش ہوا اور ان کو دے دیے گئے. تو عمران خان کا موقع واضح ہے کہ جنہوں نے فارم 45 ہم سے لیے اور ان کو فارم 47 دیے، ہم ان سے مذاکرات کریں گے. ان سے ہم کیا مذاکرات کریں؟ یعنی آپ بتائیں اس حکومت کی کیا ورت ہے جن کو اپنے حلقے کے عام لوگوں نے، ریڑی والوں نے، دکانداروں نے، کلرکوں نے، استادوں نے ان کے منہ پہ تھوکا، ان کے ووٹ کی پرچیوں پہ تھوکا، ان کی وہ شکل نہیں دیکھنا چاہتے. تو عمران خان کا تو سٹیٹس ہی نہیں ہے کہ ان جعلی لوگوں کے ساتھ اور 2 نمبر وہ خواجہ رنگ باز یا وہ رانا ثناء اللہ یا وہ احسن اقبال کا نیا باپ بنا ہے ڈونلڈ ٹرمپ. کل پرسوں وہ کہہ رہے تھے کہ ٹرمپ کے ساتھ مل کر انقلابی تبدیلیاں لائی جا سکتی ہیں کیونکہ ابو کا جو خانہ تھا وہ ریز کروا دیا ہے، کٹوا دیا ہے. جو بائیڈن کی جگہ ٹرمپ لکھوا لیا ہے کہ آج سے ہمارا ابا یہ لکھا اور پکارا جائے. یہی لنڈے کا رستو وہ ٹویٹیں کرتا تھا ٹرمپ کے خلاف. نہ ان کا کوئی دین، نہ کوئی ان کا ایمان، پل میں تولا پل میں ماشا. اقتدار بندے کو کہاں پہ لے جاتا ہے، کس کس کی چوکھٹ پہ جو ہے نا لے جاتا ہے، پھر ریشے والی تھوکیں کس طرح برفی کی طرح چٹواتا ہے. یہ ہم نے ان سے سیکھا ہے. شکر ہے، میں تو یہ شکر کرتا ہوں کہ شکر ہے ہم کوئی منسٹر نہیں ہیں، ہم کوئی وزیر نہیں ہیں، ورنہ اس طرح بلغمی تھوکیں چاٹنی پڑتی ہیں بندے کو جس طرح احسن اقبال لوگ چاٹ رہے ہیں، ٹویٹیں ڈیلیٹ کر رہے ہیں. بہرحال ان کے ساتھ بات کرنا، ان کے ساتھ
جو ہے نا وہ ان کے پاس ہے کیا، یہ بھاگ کے جائیں گے اپنے ابو کے پاس، گیٹ نمبر 5 پہ پہلے ڈگیوں میں چھپ کے جاتے تھے، چودھری نثار کے دور میں برقع پہن کے جاتے تھے، ان سے پوچھیں گے کہ ابو جی یہ کہہ رہے ہیں اب کیا کریں؟ تو بہرحال انہوں نے کہا ہے جی کہ مذاکرات ان سے ہوں گے جن کے پاس ہمارے فارم 45 محفوظ پڑے ہیں اور جنہوں نے ان کو فارم 47 دیے۔ اس کے بعد ایک لنڈے کا جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر اپنے آپ کو سمجھتا ہے، وہ ہے فیصل واڈا۔ میں نے آپ کو اس شخص کے بارے میں بتایا کہ یہ لگڑوں کی طرح کراچی سے آتا اور یہ بنی گالا پڑا رہتا، اس کا اور کوئی کام نہ ہوتا۔ یہ عمران خان کو وضو کے لیے پانی بھی دیتا، بعض اوقات عمران خان کے سامنے جوتے بھی رکھتا، لیکن پھر یہ جو ہے اس نے کہا نہیں یہاں پہ مزہ نہیں آ رہا، یہاں جو ہے نا وہ کوئی بوٹ چاٹ نہیں ہے، اور پھر عمران خان آپ کو پتا ہے کہ کوئی خاص لفٹ بھی نہیں، حالانکہ منسٹر بنایا اس کو، یعنی اس کا واٹر ریسورسز کا یہ منسٹر تھا، لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے بڑے کہتے تھے کہ جڑا کتا ہے نا اس کو دہی نہیں پچنی، اس کو اگر آپ دہی دے دیں یا دیسی گھی بھی دے دیں تو اس کو پچنا نہیں، تو اس قسم کے کتے کو دہی پچنا نہیں۔ بہرحال یہ پھر بوٹ پالش پہ آ گیا، چاٹنے پہ آ گیا۔ آج اس نے پریس کانفرنس کی ہے، یہ کہہ رہا ہے کہ جی جو کے پی کے ہے نا وہ ہے پاکستان کا حصہ، وہاں ڈالے جائیں گے، وہاں پہ نقاب پہنچ جائیں گے، وہاں پہ اٹھایا جائے گا، جائیں نا کے پی کے میں، جائیں آپ لے کے جائیں نا ڈالے، اور لوگوں کی دیواریں جو ہے نا وہ ٹاپیں، جو آپ کو آگے سے ایسا بریسٹ ایسی جگہ پہ لگے کہ جو آپ ڈاکٹروں کو بھی نہ، یہ تو خود جا، یعنی تم خود جاؤ، وہ تو سوسو ہے نا جرنیلوں کا، یہ ٹٹی ہے جرنیلوں کی ٹھیک ٹھاک 2.5 کلو کی، یعنی ٹھیک ٹھاک کھا پی کے جب جرنیل پھوسی مارتے ہیں تو یہ اس میں سے سفید کیڑے کی طرح نکلتا ہے، یہ فیصل واڈا۔ تم جا کر ٹاپو کسی کا گھر کے پی کے میں، تمہیں ایسی جگہ پہ برسٹ لگے، یعنی 6 سوراخ ہو جائیں گے، کیونکہ وہ 5 گولیاں مار کے 6 سوراخ کریں گے، ایک عدد ہے اپنی ہو سی واڈے نا، یعنی یہ قوم کو دھمکیاں دلوا رہے ہیں یار، دیکھا ہے کہیں پہ یہ؟ یعنی میں کہتا ہوں ٹکریں ماروں، میں کہتا ہوں اپنے بال نوچوں، میں کہتا ہوں اپنے منہ پہ تمانچے ماروں، قوم کو دھمکیاں دے رہے ہیں، انڈیا کو دھمکیاں دیں، بنجمن نیتن یاہو کو دھمکیاں دیں، وہ بھڑے کہیں کو تو دشمن کو دھمکی دے ہو، بنجمن نیتن یاہو کا نام لے کر اس کو کہیں کہ تو دہشت گرد ہے، کہیں کو تو باہر آلے کوئی دھمکیاں دو، سا کوئی سمجھ آوے بھئی بڑی طاقت ہے، اس کو بٹھا کے قوم کو دھمکیاں دلوا رہے ہیں، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اور یہ کرو جی، ظاہر ہے کرو، قوم تو آپ کو پال جے رہی ہے، قوم تو آپ کو جڑا ہے نا جی اربوں روپے نا بجٹ جی کھلا رہی ہے بغیر آڈٹ تو تساں قوم کو دھمکی دے ہونیاں، اور تساں کی کرنا ہے قوم نال؟ تساں قوم نہ بھلا کیڑا کیتا ہے کہ تساں قوم کو جڑا نا جی ایک دھمکی دے ہونیاں؟ اور پھر یہ شخص نہ جس کا آگا نہ پیچھا نہ پیو نہ ماں نہ نڑی نہ ڈٹا نہ ناڑا نہ تمبی، وہ دھمکیاں دے رہا ہے ٹی وی تے قوم کو، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، کوئی بندہ نہیں نکلے گا، کوئی بندہ ادھر آ کر دکھائے جو ہے نا وہ یہ جو ہے نا وہ میری ماں جہیز میں لائی تھی یہ شیطان پورا اسلام آباد، کوئی ادھر آ کے دکھائے، ہے کراچی کا۔ بہرحال اس لنڈے کے، لیکن جو بٹھاتے ہیں، یعنی یہ چینلز کہتے ہیں اور یہ صحافی کہتے ہیں منافق کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست میں نہ مداخلت نہ کرے، ان کو ٹی وی پہ بٹھا کے 54 چینل دکھا رہے ہیں، 54 چینل، وہ جو میڈیا مالکان ہیں وہ حرام خور، وہ جو ہے نا ہڈ حرام، وہ اشتہاروں کے بھوکے، ان کی جو ہے نا وہ ان کا پیٹ قبر کی مٹی بھرے گی، وہ پھر سارے چینل دکھا رہے ہیں، قوم کو دھمکیاں دے رہا ہے، قوم کو 25 کروڑ قوم کو دھمکیاں دے رہا ہے، جنہوں نے زیادہ ووٹ لیے ان کو دھمکیاں دے رہا ہے، اپنی کیا اوقات ہے کوئی پتہ نہیں ہے اس سے، یعنی پوچھو بھائی تو کون ہے، تو آخری بھائی میں جڑا نا جو عاصم منیر نہ بٹ میں نا، یہ پہچان ہے اور کوئی پہچان نہیں ہے۔ بہرحال جی اس لنڈے کے ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی ہے، دھمکیاں دی ہیں۔ اس کے بعد عمران خان نے آرمی چیف اعلی حضرت پیر طریقت راہبر شریعت جناب جنرل حافظ
आसिम मुनीर साहब का जो है ना बहुत शुक्रिया अदा किया है कि उन्होंने जो पार्टी का गन था, जो पार्टी का जो है ना वो इब्नुल वक्त थे, जो टिकट के भूखे थे, जो सीटों के भूखे थे, जो प्रोटोकॉल के भूखे थे, उनको बड़ी मेहरबानी किया उन्होंने ये कचरा साफ किया है। और अब पार्टी में जितने भी लोग हैं वो नजरियाती लोग हैं, वो मेरे साथ खड़े हैं, वो नज़रिए के साथ खड़े हैं, वो हकीकी आज़ादी के साथ खड़े हैं, वो इंसाफ के साथ खड़े हैं। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा किया है, क्योंकि इस्टेब्लिशमेंट ने बड़ी मदद की, यानी बड़ी मेहनत की, इतनी मेहनत की, यानी दिन रात मेहनत कर कर के आधी आधी रात तक इन बेचारों की नींदें भी ख़राब हुई। कभी जो है ना वो इस्तेकाम पाकिस्तान जो है ना पाकिस्तान इतलाम पार्टी बन रही है, कभी परवेज़ खट्टक की नज़रियाती बन रही है, कभी जहांगीर तरीन को जो है ना उसका पैम्पर बांधा जा रहा है, कभी इलीम खान के खतने कराए जा रहे हैं नया तैयार शार करने के लिए। फिर जो है ना वो आ गए, प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले आ गए। मैं पीटीआई से यानी जो रूट ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, रोहित शर्मा ने कर दी, विराट कोहली ने कर दी, नेमार ने कर दी, लियोन मेसी ने कर दी, क्रिस्टीना रोनाल्डो ने कर दी प्रेस कॉन्फ्रेंसें कि इन्होंने कितना काम किया, यानी कितनी मेहनत की, कितनी जो है ना भाग दौड़ की इन्होंने। यकीन करें कभी कभी ने इन पे तरस आता है कि थोड़ी थोड़ी तनख्वाहें, थोड़ी थोड़ी मुरादें, मेहनतें कितने करते हैं पाकिस्तान के लिए ये, और एक पार्टी को तोड़ने के लिए इन्होंने क्या कुछ किया, काम इनका कौन सा है, लगे हुए किस पे हैं। बहरहाल इमरान खान ने और मैं भी जनरल साहब का बहुत मशकूर हूँ, उनकी मेहनतों का, उनकी काविशों का, और जो है ना वो अल्लाह पाक उनको और तरक्कियाँ दे। कोई अगर पंजवा तारा लग सकना है पाकिस्तान, क्योंकि आइनी तरमीमा ना मौसम में कोई आइनी तरमीम करवाओ, पंजवा तारा ठोको, चार तो आगो पहले लगे ठोको ताली सिद्धू वाली, पंजवा तारा ठोको, 5 तारा वाला 5 स्टार जनरल, वो जॉर्ज वाशिंगटन था उसे 6 स्टार जनरल कहते थे। तो आइनी तरमीम करो, लोगों को मारो, लोगों को डांगा मारो, लोगों को लत्ता मारो, आइनी तरमीम करवाओ, पंजवा तारा ठोको, और जड़ा ने जियो अल्लाह खैर सला कि जी 5 तारे लग गए। बहरहाल खान साहब ने उनका शुक्रिया अदा किया है कि उनका बहुत शुक्रिया, उन्होंने इब्नुल वक्तों को जो है वो पार्टी से निकाल दिया। और ये अब चैलेंज भी है शुक्रिया के साथ साथ कि इमरान खान जिन पे मान कर रहे हैं, इमरान खान जिनको नजरियाती कह रहे हैं, इमरान खान जिनको पक्का जो है ना वो वोटर और सपोर्टर कह रहे हैं और लीडर कह रहे हैं, उनका 24 नवंबर को इम्तिहान भी है कि वो 24 नवंबर को किस किस्म का शो करते हैं। लेकिन यकीन करें दिल ये है कि पाकिस्तानी अवाम एक दफ़ा इनको दिखा दे। कल परसों 100 दिन पूरे हुए हैं बांग्लादेश की नई हुकूमत के, तो डॉक्टर यूनुस ने खिताब किया है कि जबरी गुमशुदगियों का हिसाब लिया जाएगा, जो है ना रेड वारंट जारी होंगे हसीना वाजिद के। इनको उधर से खबरें सुनते हैं और ज़्यादा जो है ना इनको तकलीफ होती है। तो यहाँ भी अल्लाह करे मौसम आए, जबरी गुमशुदगियों का हिसाब लिया जाए, दरवाजे तोड़ने का और गिरबान फाड़ने का और दुपट्टे खींचने का। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम आपके और मेरे मरहुमीन की मग़फ़िरत फरमाए, उनके साथ अदल का नहीं रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मुझे बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।